آج ہم کھانسی کی اس قسم کے بارے میں بات کریں گے جو گلے کی خرابی کی وجہ سے ہوتی ہے. لوگوں کو مہینوں سالوں سے چل رہی ہوتی ہے لیکن ان کو اس کا علاج سمجھ نہیں آ رہا ہوتا. کرونک کھانسی ہوتی ہے لیکن ان کو ان کا علاج سمجھ نہیں آتا کہ کیا کیا جائے کہ کھانسی ٹھیک ہو جائے. وہ ہم بات کر رہے ہیں پوسٹ نیزل ڈرپ کے بارے میں جسے پنجابی میں کیرا کہا جاتا ہے. تو یہ ویڈیو بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے والی ہے. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ اگلے آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو مل سکیں. چلیے شروع کرتے ہیں. اگر آپ کو سوتے ہوئے بار بار کھانسی ہوتی ہے یا صبح اٹھتے ہوئے بار بار کھانسی ہوتی ہے اور وہ کھانسی خشک ہے یا اس کے ساتھ تھوڑی سی بلغم بھی آ سکتی ہے تو ہو سکتا ہے آپ کو پوسٹ نیزل ڈرپ کا مسئلہ ہو یعنی کیرے کا مسئلہ ہو. پوسٹ نیزل ڈرپ ہوتا کیا ہے؟ گلے کے پچھلے حصے میں سوزش ہوتی ہے جہاں سے رطوبتیں نیچے گرتی ہیں اور ان رطوبتوں کی وجہ سے گلے میں اریٹیشن ہوتی ہے جس کی وجہ سے آپ کو ایک سٹیمولس ملتا ہے کہ اس رطوبت کو کلیئر کیا جائے جس کی وجہ سے بار بار کھانسی ہوتی ہے. اس پوسٹ نیزل ڈرپ کی دو بڑی وجوہات ہیں. اگر آپ ان کو ٹھیک کر لیں تو آپ اپنے کیرے کے مسئلے کو ٹھیک کر سکتے ہیں. سب سے بڑی وجہ ہے الرجک رینائٹس یعنی ناک میں سوزش ہو جانا جس کی وجہ سے آپ کا ناک بند ہو جاتا ہے. ناک ہر وقت بہتا رہتا ہے یا کبھی کبھی بہتا رہتا ہے. بہت ممکن ہے کہ یہ رطوبتیں آپ کے گلے میں بھی پیچھے گرتی ہوں جس کی وجہ سے گلے کی اریٹیشن ہوتی ہے اور بار بار کھانسی ہوتی ہے. اس کا علاج بہت سمپل ہے لیکن اس سے پہلے تشخیص ضروری ہے جو کہ ڈاکٹر ہی کرے گا. اس کا علاج یہ ہے کہ آپ کے ناک میں 6 ہفتے تک سٹیرائڈ لگائے جاتے ہیں جس سے یہ الرجک رینائٹس کا مسئلہ ٹھیک ہو جاتا ہے. دوسری بڑی وجہ ہے ایسڈ ریفلیکس جس کو کھانسی کی وجہ نہیں سمجھا جاتا. آپ کے معدے سے تیزاب نکل کر آپ کے گلے میں اریٹیشن کرتا ہے جس کی وجہ سے کھانسی ہوتی ہے. خاص طور پر رات کے وقت جب آپ بالکل سیدھے لیٹے ہوتے ہیں یا کھانا کھانے کے فوراً بعد لیٹ جاتے ہیں جس کی وجہ سے معدے سے تیزاب نکل کر آپ کے گلے میں اریٹیشن کرتا ہے اور کھانسی کی وجہ بنتا ہے. بہت سارے مریضوں میں جن سینے کی جلن اور ایز سچ کوئی مسئلہ معدے کا مسئلہ نہیں تھا لیکن ان میں جب ایسڈ ریفلیکس کا علاج کیا گیا تو ان کی کھانسی خود بخود ٹھیک ہو گئی. بہت ہی سمپل سا علاج ہے. آپ کسی معالج سے رابطہ کریں, معدے کی میڈیسن کھائیں اور جب آپ ایک کیپسول ہے اومیپرازول جب آپ 40 mg میں صبح کے وقت خالی پیٹ لیں گے یا 20 mg میں صبح کے وقت اور 20 mg میں رات کے وقت لیں گے جس سے آپ ٹھیک ہو سکتے ہیں. ایک دوسرا بھی علاج ہے, ایک نیم گرم پانی کا گلاس لیں جس میں 1 چمچ نمک کا ڈالیں. اس پانی سے آپ غرارے کریں, تھوڑا سا پانی پی بھی لیں, پھر ناک کے ایک سائڈ کو بند کر کے دوسری سائڈ سے تھوڑا سا اندر لے کے جائیں, پھر ناک کی دوسری سائڈ کو بند کریں اور تھوڑا سا پانی اس ناک سے اندر لے کر جائیں. اس سے سوزش ناک کی اور گلے کی تھوڑی کم ہو جائے گی اور کھانسی کو کچھ قدرے فرق پڑ سکتا ہے. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ اگلی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو مل سکے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.